پشاور میں چند ماہ قبل بنائے گئے چڑیا گھر میں جانوروں کی ہلاکت کا سلسلہ نہ رک سکا۔ چڑیا گھر میں اب تک نیل گائے، بندر اور ہرن سمیت دیگر جانور ہلاک ہو چکے ہیں۔ صوبائی حکومت کی جانب سے قائم کی گئی تحقیقاتی کمیٹی کے مطابق نیل گائے سانس کی بیماری کے باعث ہلاک ہوئی، جبکہ ہرن پنجرے سے ٹکرا کر زخمی ہونے کے بعد مارا۔ شہری بھی صورتحال سے پریشان ہیں، جنہیں خالی پنجرے ہی دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ صحیح سے ان کی دیکھ بھال ہو یہاں پہ، اور جانور بھی کافی کم ہیں یہاں پہ، تو ہم لوگ چاہیں گے کہ کافی جانور زیادہ آ جائیں اور لوگ انٹرسٹڈ ہوں یہاں پہ آنے کے لیے۔ افسوس تو کرنا پڑے گا کیونکہ یہ لوگ دیکھ بھال صحیح نہیں کر رہے ہوں گے اس کی وجہ سے۔ تحقیقاتی کمیٹی نے صوبائی حکومت سے پنجروں میں جنگل کے ماحول کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی سفارش کی ہے۔ کمیٹی کے ممبر ممتاز ملک کے مطابق چڑیا گھر میں تعینات عملے کی تربیت بھی انتہائی کم ہے، ڈاکٹروں کے پاس کوئی تجربہ نہیں، انہیں تجربے کے لیے دوسری چڑیا گھر کو بھیجنا چاہیے۔ اس حوالے سے پہلے ڈائریکٹر سے موقف جاننے کے لیے کوشش کی گئی، تاہم انہوں نے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ کیمرامین کرن پراچا کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔